अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आजकल मैं बात कर रही हूँ फैमिली इश्यूज़ के ऊपर, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। जब भी हम किसी से मिलते हैं तो इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा डिस्कस होती हैं, तो इसीलिए मैंने इसी से रिलेटेड वीडियोस जो हैं मैंने कहा इसे एक हफ्ते में अपलोड कर देती हूँ। नेक्स्ट जो वीडियोस होंगी वो इंशाल्लाह सर्दियों की तैयारियों के हवाले से होगी, क्योंकि सर्दियां जो हैं तकरीबन शुरू होने को हैं। तो औरतों को बहुत आजकल इन दिनों में काम होता है, जैसे ही कोई सीज़न चेंज होता है तो उसमें कुछ छोटी छोटी टिप्स जो हैं वो नेक्स्ट वीडियोस में इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो आज का जो टॉपिक मैंने चूज़ किया है वो है जी, जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते हुए बच्चों की परवरिश किस तरह करें, और कुछ जो नेगेटिव चीज़ें हम लोग जॉइंट फैमिली में रहते हुए जाने अनजाने में कर लेते हैं उनसे किस तरह से बचा जा सकता है। आजकल जो एक क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जाता है वो ये है कि जॉइंट फैमिली में रहना फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह है। मेरी राय में अगर आप खुद अकेले रहने के काबिल हैं तो ज़रूर अलग रहें। कुछ लोग अकेले भी होते हैं तो फैमिलीज़ वाले आते जाते रहते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि दोनों सूरत हाल में रिश्तेदार आते जाते रहते हैं, ख़ानदान ख़त्म नहीं होते हैं अगर आप अलहदा से भी रहते हैं। हाँ ये है, उसको कम इश्यूज़ जो हैं वो फेस करने पड़ते हैं जो सेपरेट रहते हैं। बच्चों को हैंडल करने में उनको थोड़ा आसानी होती है, लेकिन जो जॉइंट फैमिली में होते हैं उनको ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, क्योंकि हर वक्त उनके साथ रिलेशन होता है, हर वक्त उनके साथ कोई ना कोई काम होता है, तो वो एक दूसरे के साथ मुसलसल लिंक में होते हैं। 2-3 गलतियां हैं जो एज अ पेरेंट हम लोग कर जाते हैं, जो मुझे लगता है कि नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इन फ्यूचर वो आपके बच्चे के लिए नुकसानदेह है। तो आज हम उसके ऊपर बात करेंगे। अच्छा, जॉइंट फैमिली में रहने का जो सबसे बड़ा नुकसान होता है तो वो ये होता है कि हमारे जो बड़े हैं या जो हमारे जो लोग हैं उनको, ज़्यादातर लोगों को, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, ज़्यादातर लोगों को जो हमारी शरीयत है, हमारा मज़हब क्या कहता है फैमिली सिस्टम के बारे में, वो बेसिक नॉलेज ही नहीं होता है। मेरा मानना है कि जैसे शादी से पहले हम कोशिश करते हैं कि बच्चियों की ट्रेनिंग करें, बच्चियों की कुकिंग की क्लासेस हो, सेल्फ ग्रूमिंग की हो, तो इस तरह की चीज़ों के ऊपर हम फोकस करते हैं। जैसे ही शादी की अगर उसकी एज हो जाती है तो उसको कम से कम 2 महीने का जो बेसिक नॉलेज होता है, शरई इल्म जो होता है शादी से हवाले से, वो कोर्स भी लाजमी करवाना चाहिए, चाहे वो मियाँ बीवी के रिश्ते से रिलेटेड हो, ससुराल से रिलेटेड हो। तो हमारा मज़हब इस मामले में क्या कहता है, तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन के लिए बच्चियों को ज़रूर मदरसे भेजें, जहाँ पर हम लोग 5 से 6 साल एक डिग्री पर लगा देते हैं। उसी तरह अगर हम बेसिक नॉलेज के लिए अपने बच्चों को कम से कम 2-4 महीने, 6 महीने भेजेंगे तो उनके लिए वो अच्छा होगा। एक सबसे बड़ा मसला जो बच्चों की परवरिश के हवाले से होता है, जब आप जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते हैं, दादा या दादी या ख़ानदान के बड़े लोग चाहते हैं कि बच्चे उनके मुताबिक रहें, जबकि वालिदैन अपने बच्चों को अपने तरीके से परवान चढ़ाना चाहते हैं। बाज़ रिश्तेदार सोचते हैं कि दूसरे बच्चों की वजह से हमारे बच्चे ख़राब हो जाएंगे, मसलन चाचा के बच्चे, ताया के बच्चे वगैरह। इसी फिक्र में बहुत सी परेशानियां जन्म लेती हैं। जहां एक तरफ नुकसानात हैं जॉइंट फैमिली के, वहां पर जॉइंट फैमिली के कुछ फ़ायदे भी हैं। एक अकेला बच्चा जिस तरह अकेले घर में पलकर बड़ा होता है और जो बच्चा जॉइंट फैमिली में रहकर बड़ा होता है, दोनों में बहुत फ़र्क होता है। जॉइंट फैमिली में पलने वाला बच्चा घुल मिल कर रहना, फैमिली के निज़ाम को समझना सीखता है, जबकि उसके बरक्स अकेले पलने वाला बच्चा बाज़ औक़ात अलग थलग रहने की वजह से ये चीज़ें अडॉप्ट नहीं कर पाता है कि फैमिलीज़ के साथ कैसे घुल मिल के रहना है, कैसे चीज़ों को हैंडल कर। इन तमाम फ़ायदों और नुकसानात के बावजूद जॉइंट फैमिली में 2 बड़ी गलतियां हैं जो बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा नुकसानदेह साबित होती हैं। सबसे पहली बात कि घर में जो भी आपके झगड़े, नाराज़गियाँ या नाइत्तफ़ाक़ियाँ होती हैं, आप वो जज्बात अपने बच्चों के अंदर डाल देते हैं, यानी बच्चों को दूसरे ख़ानदान के अफराद के बारे में नफ़रत करना सिखा देते हैं। आप बच्चों के सामने ये बताते हैं कि वो लोग कितने ख़राब हैं, उन्होंने हमारी ज़िंदगी किस तरह मुश्किल कर दी है। इस तरह के छोटी छोटी इश्यूज़ होते हैं जो हम बच्चों के साथ डिस्कस कर लेते हैं, और इसका नतीजा क्या निकलता है कि आप अपनी गलतियों या अपने मसाइल का जो बदला है वो आप अपने बच्चों को दे देते हैं, इनहेरिट कर देते हैं। जब आप बच्चों में नेगेटिव जज्बात को भरते हैं तो बच्चे में गुस्सा, कीना, हसद और दूरी पैदा हो जाती है। वो उन रिश्तेदारों से कतराने लगते हैं, नफ़रत करने लगते हैं,
اپنے بچوں کے ذہنوں میں دوسرے خاندان کے بارے میں جھوٹے جو بیانات ہم لوگ بیانیے جو بنا لیتے ہیں اور وہ پھر بچوں کے آگے سناتے ہیں، اور بچوں کے ذہنوں میں کبھی بھی مت ڈالیں۔ اگر کوئی رشتہ دار آپ کے بارے میں برا کہتا ہے تو وہ بات اپنے بچوں کو مت بتائیں، تمہاری چچی نے یہ کر دیا ہے، تمہارے دادا تمہارے بارے میں یہ کہتے ہیں۔ ایسی باتیں بچوں کے ذہن میں خلل ڈال دیتی ہیں۔ دوسری بڑی غلطی جو پیرنٹس کرتے ہیں، والدین بچوں کو مس گائیڈ کرتے ہیں۔ جب مائیں جو ہے بچوں کے مائنڈ میں نیگیٹو امپیکٹ ڈال دیتی ہے کہ یہ تمہاری چاچی ایسی ہے، تمہارے دادا ایسے، دادی ایسی، پھپھو ایسی ہے، تو پھر بچے جو ہے آہستہ آہستہ آپ نے دیکھا ہوگا اس کا بیہیویئر چینج ہو جاتا ہے، اس کا بولنے کا انداز، اس کا بیٹھنے کا انداز، یا جب آپ اگر ان سے ملتے بھی ہیں، اگر پیار بھی کرتے ہیں تو اس کو نیگیٹو وے میں دیکھنا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کا مائنڈ میں جو تصویر بنا دی گئی ہے کہ کوئی بھی آپ کے حق میں نہیں ہے، ہر وقت آپ اس کے مائنڈ میں نیگیٹیوٹی ڈالتے رہیں گے تو ایک ٹائم آئے گا کہ وہ پوزیٹیو سوچنا ہی ختم کر دے گا۔ جتنے رشتوں کے بارے میں آپ نے اس کو غلط بتایا ہوگا تو وہ اگر آپ کا دادا یا چاچا یا چاچی جو بھی آپ کو اگر پیار بھی کریں گے تو بھی بچے کو لگے گا کہ یہ دکھاوا ہے۔ تو اپنے بچوں کے مائنڈ میں کبھی بھی کسی کا بھی غلط امیج یا نیگیٹو امیج مت بنائیں، کیونکہ یہ فیوچر میں آپ کے اوپر ہی واپس آنا ہے۔ دوسری بڑی غلطی یہ کرتے ہیں والدین کے بچوں کو مس گائیڈ کرتے ہیں، مطلب کہ جب بڑا بچہ چھوٹے بچے کو مار دیتا ہے یا ڈانٹ دیتا ہے تو ماں باپ بچے کو یہ سکھاتے ہیں کہ ان لوگوں سے آپ نے نہیں ملنا، نہ آپ نے ان سے بات کرنی ہے، نہ ان سے آپ نے ملنا ہے، بلکہ اگر وہ آپ کو نیکسٹ ٹائم مارے تو آپ نے بھی الٹا اس کو مارنا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر چاچے کا بڑا بچہ آپ کے بچے کو مار دے تو والدین کہتے ہیں کہ ان لوگوں کے ساتھ آپ نے نہیں ملنا، نہ آپ نے ان کے ساتھ کھیلنا ہے، نہ ان کے گھر جانا ہے، اور نیکسٹ ٹائم اگر وہ آپ کو مارے گا تو آپ نے بھی مارنا ہے۔ اس طرح آپ اپنے بچے کو سکھاتے ہیں کہ جب بھی آپ کے ساتھ کوئی بھی برا کرے تو ہمیشہ اس کے ساتھ رشتہ ختم کر دو، وہ راستہ ہی کاٹ دو آپ۔ یہی اصول وہ بچہ اپنی پوری زندگی میں اڈاپٹ کرے گا، کیونکہ یہ فارمولا پھر وہ اپنی ازدواجی زندگی میں بھی لاگو کرے گا۔ بیوی ذرا سی بھی کوئی غلطی کرے گی، اس نے اس کو کہنا ہے چھوڑ کے چلی جاؤ، یا میں چھوڑ کے چلا جاتا ہوں۔ آپ جس معاشرے میں رہتے ہیں کوئی نہ کوئی مسئلہ، چاہے وہ پیشہ ورانہ تعلقات ہو، چاہے وہ رشتہ دار ہوں، کوئی نہ کوئی مسائل بنتے ہی رہتے ہیں۔ اگر وہ بچہ اتنا ہی نیگیٹو مائنڈ کے ساتھ بڑا ہوگا تو مستقبل میں جب کوئی بھی اس کے ساتھ جھگڑے گا رشتہ توڑ دے گا اور نوکری چھوڑ دے گا۔ لڑائی جھگڑا جیسے ہی باس کچھ کہے گا یا کوئی اس دفتر میں اس کے خلاف کوئی کچھ کہے گا تو اس نے لڑ جھگڑ کے وہاں سے بھی نوکری چھوڑ دینی ہے، کیونکہ بچپن میں یہی رویہ اس کے اندر پیدا کیا گیا ہے کہ جب بھی تمہیں کوئی دکھ دے، کوئی تکلیف دے، اس سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جاؤ۔ یہ کوئی اچھی پوزیٹیو پیرنٹنگ نہیں ہے۔ اس کے برعکس بہتر یہ ہے کہ آپ بچے کو کوئی بھی پرابلم ہو اس کا ایک پوزیٹیو حل بتائیں، کہ اگر کوئی بڑا بچہ چھوٹے بچے کو مارتا ہے تو اسے یہ سکھائیں کہ غلطی ہو جاتی ہے، آپ معاف کر دو، محبت اور برداشت اور نرم رویہ جو ہے اس کو اپنانا سکھائیں۔ بچوں کو یہی پیغام دیں کہ کوئی تمہیں مار بھی دے سے نفرت نہیں کریں گے، تو بیٹا آپ اس کو پیار کے ذریعے جو ہے اسے ٹریک پہ لانے کی کوشش کریں، لیکن مستقل طور پر لوگوں کو گھور کر یا نفرت بھرے جذبات جو ہیں بچوں کی اندر مت ڈالیں، کیونکہ وہ بچوں کی سوچ کو تباہ کر دیتے ہیں۔ اگر آپ ہمیشہ اپنے بچے کو یہ پیغام دیں گے کہ دشمنی ہے، رشتہ نہیں رکھنا ہے، ان سے نہیں ملنا ہے، یا یہ کہہ لے کہ ایک دشمنی، لاک آؤٹ یا جو ایک کٹاؤ کی جو صورتحال ہوتی ہے اس کو اگر بچے کو ذہن میں وہی ڈالا جائے گا تو وہ اپنی پوری زندگی میں یہی چیزیں اپنائے گا، اور یہ آپ کے گھر کے ماحول اور بچے کے اوپر منفی اثر ڈالے گا۔ اس لیے یہ دو غلطیاں کبھی مت کریں کہ بچوں کے ذہنوں میں دوسرے رشتہ داروں کے بارے میں زہر مت گھولیں، یعنی نفرت بھر کر اس کو بڑا مت کریں اور اس کو نفرت کرنا مت سکھائیں، کیونکہ کل اگر آپ سے غلطی ہو گئی تو وہی نفرت آپ کے حصے میں آئے گی، اس کی بیوی سے غلطی ہو گئی تو وہی نفرت اس کے حصے میں آئے گی، کیونکہ اس نے رشتوں کو جوڑنا نہیں سیکھا ہے، اس نے رشتوں کو توڑنا سیکھا ہے۔ بچوں کو اس بات پر کبھی مت اکسائیں کہ وہ کسی بھی معاملے میں اگر ناراضگیاں ہو جاتی ہے تو ان سے رابطہ ختم کر دیں، یعنی میل جول ختم کرنا بھی بہت خطرناک ہے۔ چاہے چچا نے تھپڑ مارا ہو یا دادی نے ڈانٹا ہو، وہ جسمانی نقصان شاید کم ہو، لیکن جو زہر آپ الفاظ سے بچے کے دل میں گھول دیتے ہیں وہ زیادہ نقصان دہ ہے، یہ بات یاد رکھیں۔
اگر آپ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہ رہے ہیں تو ان غلطیوں سے لازمی بچیں۔ بچوں کے ساتھ نفرت یا تناؤ نہ پھیلائیں۔ ان کے میل جول اور تعلقات بند کرنے کی غرض سے کوئی بھی ایسا فیصلہ نہ کریں کہ آپ کے بچے کی جو پرسنالٹی ہے وہ نیگیٹو وے میں جائے۔ کوئی بھی ماں نہیں چاہتی ہے کہ ان کا بچہ بڑے ہو کر لڑائی جھگڑے والا یا رشتے ختم کرنے والا بنے۔ اگر آپ اس کو نیگیٹیوٹی شروع سے دیں گے تو ایسے بچہ پھر بڑے ہو کے نیگیٹو پرسنالٹی کا ہی مالک بنے گا، وہ لائف میں کبھی پوزیٹیو چیزوں کی طرف نہیں جائے گا۔ یہ تھی جی ہماری آج کی ویڈیو، پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔